أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا،
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين شریعت اسلامیہ میں سب سے زیادہ اہمیت توحید کو حاصل ہے اس کے بعد بدنی عبادات میں سب سے زیادہ اہمیت کی حامل عبادت نماز ہے اس کے بعد مال میں زکوٰۃ ہے اس کے بعد روزہ ہے پھر حج ہے اسلام کی یہ پانچ بنیادیں ہیں انہی پانچ بنیادوں کے اوپر اسلام کی پوری عمارت کھڑی ہوئی ہے اس میں سے کوئی بھی ایک اینٹ نکال لی جائے تو بنیاد بہت کمزور ہو جائے گی اور وہ مشہور حدیث تو آپ لوگ سنتے ہی ہوں گے کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے وہ پانچ چیزیں یہی ہیں شہادت و لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ نماز قائم کرنا زکوٰۃ دینا رمضان کے روزے رکھنا اگر وہ صاحب نصاب ہے تو حج کرنا آج مجھے ان پانچوں بنیادوں میں سے ایک بنیاد یا یوں کہیے کہ اسلام کی جو بنیاد ہے اس بنیاد کو اگر پانچ اینٹیں کہہ لیجئے تو ہم ایک اینٹ زکوٰۃ کے اوپر بحث کرنا چاہیں گے شریعت اسلامیہ میں اس کا بڑا زبردست مقام ہے اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے 82 مرتبہ 82 ٹائمز 82 بار قرآن حکیم میں یہ کہا ہے وَآتُ الزَّكَاةَ زکات ادا کرو ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کسی بات کے بارے میں ایک مرتبہ کہہ دے تو کافی ہے اگر اس بات کا حکم وہ 82 مرتبہ دیتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے بلکہ بہت ہی اہمیت کے حامل ہے زکوٰۃ ہر صاحب نصاب آدمی کے اوپر فرض ہے جو آدمی صاحب نصاب ہوتے ہوئے اپنے مال سے زکوٰۃ نہیں نکالتا قرآن میں بھی اس کے لیے بڑی وعیدیں آئی ہیں اور احادیث کے اندر بھی اس کے لیے بڑی بڑی وعیدیں آئی ہیں مثلا ایک حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الزکوٰۃ کے اندر لائے ہیں اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
من آتاه الله مالا فلم يؤد زكاته مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقرا له ذبيبتان يطوقه يوم القيامة ثم يأخذ بلهزمتيه يعني شدقيه ثم يقول أنا مالك وكنزك ثم تلا ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کو اللہ نے مال عطا کیا, من آتاہ اللہ مالا, جس آدمی کو اللہ نے مال دیا, فلم یؤدی زکاتہ, اگر وہ اپنے اس مال میں سے زکات نہیں نکالتا تو مثل لہ مالہ یوم القیامۃ شجاعا اقرا, تو اس کے اس مال کو ایک گنجے سانپ کی شکل میں تبدیل کر دیا جائے گا. روایت بخاری کتاب الزکات کی ہے کہ اس کے مال کو قیامت کے دن ایک گنجے سانپ کی شکل میں مشکل کر دیا جائے گا جس کے دو زبانیں ہوں گی, پھر اس سانپ کو اس کے گلے کا توق بنا دیا جائے گا, اس کے گلے میں اس کو لپیٹ دیا جائے گا. اس سانپ کی جو دو زبانیں ہیں ان دو زبانوں کے ذریعے وہ اس آدمی کے اوپر حملہ کرے گا اور اپنا زہر اس کے بدن کے اندر ڈالے گا. کس طریقے سے؟ اس کی باچھوں کو پکڑ لے گا, ایک زبان سے ایک باچھ کو پکڑے گا جس کو عربی میں شدق کہتے ہیں اور لہزمہ بولتے ہیں اس کو, تو ایک زبان سے ایک باچھ کو پکڑے گا اور ایک زبان سے ایک باچھ کو پکڑے گا اور اس کو ڈسے گا اور بولے گا میں تیرا مال, میں تیرا خزانہ, میں تیرا وہ مال ہوں جس کو تو نے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا, میں تیرا خزانہ ہوں جس کو تو نے ذخیرہ کر کے رکھا تھا اور اس میں جو غریبوں کا حق بن گیا تھا وہ حق تو نے ان کو ادا نہیں کیا تھا, آج میں سانپ کی شکل میں تیرے اوپر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے مسلط کر دیا گیا ہوں. یہ حدیث بیان کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَخَيْرًا لَّهُمْ, اللہ نے جن کو اپنا فضل عطا فرمایا ہے, فضل سے مراد یہاں مال ہے, اللہ نے جن کو اپنا فضل دے رکھا ہے اور فضل میں سے خاص فضل دولت مال خزانہ دے رکھا ہے, لیکن اس مال اور خزانے کے اوپر وہ سانپ بن کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کی راہ میں ایک پیسہ خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, یہ بخیلی کرنے والے لوگ یہ نہ گمان کریں کہ ان کی یہ بخیلی ان کے حق میں بہتر ہے. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ, بخیلی کرنے والے سانپ بن کر کے دولت کے اوپر بیٹھ جانے والے یہ نہ سمجھیں کہ ان کی یہ بخیلی ان کے حق میں بہتر ہے, بل هو شر لهم, یہ بخیلی ان کے حق میں بہت ہی بدتر ہے, یہ بخیلی بہت ہی بدتر ہے ان کے حق میں. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, جس مال کو بخیلی کی وجہ سے انہوں نے جمع کر لیا تھا وہ مال قیامت کے دن ان کے گلے کا توق بنا دیا جائے گا. اب یہ گلے کا توق کیسے بنے گا؟ بخاری کتاب الزکات کی یہ روایت جو ابو ہریرہ سے مروی ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی وضاحت کرتی ہے کہ اس مال کو توق کیسے بنایا جائے گا, ایک گنجے سانپ کی شکل میں مال کو لے آیا جائے گا اور وہ گنجا سانپ اس کے گلے میں توق کی شکل میں پہنا دیا جائے گا اور برابر ڈستا رہے گا اور بولتا رہے گا انا مالک,
وہ کنزک میں تیرا مال میں تیرا خزانہ. یہ وعید ہی ایک بخیل آدمی کو چونکا دینے کے لیے کافی ہے, لرزہ دینے کے لیے کافی ہے. ایک اور حدیث سماعت فرما لیں. حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یقول العبد مالی مالی انما له من ماله ثلاث ما اکل فافنا او لبس فابلا او اعطا فاقتنا ادخر لآخرته وما سوى ذلك فهو ذاهب وتاركه للناس. رواہ مسلم فی کتاب الزہد والرقائق. حضرت امام مسلم یہ حدیث پاک کتاب الزہد کے اندر لائیں جہاں زہد کا بیان ہے, یہ حدیث وہاں موجود ہے حضرت ابو ہریرہ سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ بولتا ہے میرا مال میرا مال, یہ میری بلڈنگ ہے, یہ میری تجوری ہے, یہ میری کار ہے, یہ میرا مال ہے, یہ میرا خزانہ ہے, یہ میرا پلاٹ ہے. بندہ بولتا رہتا ہے میرا مال میرا مال. یقول العبد مالی مالی, بندہ بولتا رہتا ہے میرا مال میرا مال, حالانکہ اس کا مال صرف تین چیزیں ہیں. وَإِنَّمَا لَهُ مِن مَالِهِ ثَلَاث, اس کا مال تین ہی ہے. کیا؟ مَا أَكَلَ فَأَفْنَى, جو کھا لیا بدن کو لگ گیا, خون بن گیا اس کو فائدہ ہو گیا, یہ اس کا مال. او لبس فابلا, یا کپڑا سلوا کر کے پہن لیا بدن کے اوپر رہ کر کے پرانا ہو گیا, اس سے اس کو فائدہ پہنچ گیا. جو مال کھا لیا اس سے بدن کو فائدہ پہنچا, جو مال استعمال کر کے کپڑا لے لیا کپڑا پہن لیا بدن کو اس سے فائدہ پہنچ گیا گرمی اور سردی وغیرہ سے. او آتا فقتنا, یا اس نے اللہ کی راہ میں دے دیا وہ اسٹور ہو گیا. کہاں؟ نبی نے اس کی تفسیر فرمائی ادخر لآخرتی, یا راوی نے اس کی تفسیر کی ادخر لآخرتی, اللہ کی راہ میں دیا جمع ہو گیا. کہاں جمع ہو گیا؟ ادخر لآخرتی, آخرت کے لیے اس نے ذخیرہ کر لیا. یہی تین تو اس کے مال ہیں. وما سوا ذلك, اس کے علاوہ جو اس کے پاس مال ہے, فہو ذاہب, وہ چلے جانے والا ہے, وہ تارکہ للناس, اور لوگوں کے لیے چھوڑ دینے والا ہے, لوگوں کے لیے چھوڑ کر جانے والا ہے. اب یہ جھگڑے کی جڑ ہے. بیٹا کہے گا مجھے اتنا ملنا چاہیے, بیٹی کہے گی مجھے اتنا ملنا چاہیے, اور جو وارثین ہیں وہ کہیں گے ہمیں اتنا ملنا چاہیے. تو جو مال وہ چھوڑ کر کے گیا ہے وہ جھگڑے کی جڑ ہے, اس سے اس کو کوئی فائدہ پہنچنے والا نہیں ہے. اور اگر وہ مال اس نے حرام طریقے سے کمایا ہے تو مرنے کے بعد اس حرام مال کو اگر بچے استعمال کرتے ہیں غلط راہوں کے اندر تو برابر اس حرام مال کی جو شناعت اور قباحت ہے, اور بچے جو غلط کام کریں گے, چونکہ یہ غلط سنت ایجاد کر کے گیا ہے, لہذا اس کی سزا برزخ کے اندر بڑھتی رہے گی. تو خامخواہ انسان بولتا رہتا ہے میرا مال میرا مال, کچھ لے کر کے نہیں جاتا سوائے چند گز کفن کے. ہاں مال کی اہمیت تو ہے, اس سے کسی کو انکار نہیں, پیدا ہونے سے لے کر کے مرنے تک مال تو اس کے ساتھ لگا ہی رہتا ہے. پیدا ہوا, نہلانے دھلانے کے بعد اب کپڑا پہنائیے اس کو, ساتویں دن اس کا عقیقہ کیجیے, عقیقے کے لیے پیسہ ضروری ہے, پیسہ نہیں تو بکرا کہاں سے لائیں گے. اسی طریقے سے اس کا بال اتار کر کے چاندی یا سونے کے وزن سے خیرات کر دیا جائے. اب سونا چاندی اس کے پاس رہے گا ہی نہیں, پیسے رہیں گے ہی نہیں, تو وہ بالوں کے بقدر پیسہ کیسے خیرات کرے گا؟ تھوڑا بڑا ہوا اب اس کی تعلیم کا مسئلہ ہے,
تعلیم میں پیسہ ضروری ہے. اور بڑا ہوا اب شادی کا مسئلہ ہے, شادی میں کم سے کم مہر ضروری ہے, وہاں بھی پیسے کی ضرورت ہے. بیوی آ گئی اب پھر پیسے کی ضرورت ہے, اس لیے کہ بیوی کو اب نان نفقہ سکنا مہیا کرے گا, اس کے اوپر والدین کی بھی ذمہ داریاں ہیں. زندگی کے ہر مرحلے میں اسے مال کی ضرورت پڑتی رہتی ہے, یہاں تک کہ جب وہ مر جاتا ہے تب بھی مال اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا, کچھ لے کر کے جاتا ہے, تھوڑا کپڑا تو لے کر کے جاتا ہے, دو چار گز. تجہیز و تکفین تو مرنے والے کے لیے ضروری ہے, اگر مال نہیں ہے تو تجہیز و تکفین کیسے ہوگی؟ تو مال کی فی نفس ہی اپنی جگہ بہت اہمیت ہے, لیکن مال کے کچھ ضوابط اللہ تبارک و تعالی نے مقرر کر دیے ہیں, ان ضوابط کی روشنی میں ہمیں مال کو خرچ کرنا ہے. ہمیں مال اللہ نے دیا ہے, مال ہمارا نہیں ہے, یہ تو مجازن اللہ تبارک و تعالی نے بول دیا کہ مال تمہارا ہے. اللہ بولتا ہے مال ہمارا ہے, ہم نے تم کو مال دیا ہے. یہاں رک کر کے ایک نقطہ حل کر لیا جائے. آدمی یہ کہتا ہے میں تجارت کرتا ہوں, اب مال اللہ نے کہاں سے دیا؟ میں دکان کھول کر کے بیٹھا ہوں, میں محنت کر رہا ہوں, تو مال اللہ کیسے دے رہا ہے؟ میں مزدوری کر رہا ہوں, خون پسینہ ایک کر رہا ہوں, تو مجھے پیسہ مل رہا ہے, اللہ کہاں دے رہا ہے؟ نقطہ بھول گیا وہ کہ دکان کھول کر کے بیٹھ گئے, دکان تو پیسہ پیدا نہیں کرے گی نا, دکان کے اندر تو صرف مال رکھا ہوا ہے. گراہک کون بھیجتا ہے, کسٹمر کون بھیجتا ہے؟ صرف اور صرف اللہ تبارک تعالیٰ بھیجتا ہے. اگر کسٹمر کو نہ بھیجے بھوکے مر جائیں گے آپ, دکان بند کرنی پڑے گی آپ کو. یوں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں مال دیتا ہے, یوں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں رزق دیتا ہے. تم کہتے ہو ہم نے اپنا خون پسینہ ایک کر کے کمایا ہے, ارے اللہ کا احسان مانو کہ اس نے کم سے کم تمہیں کہیں مزدوری کرنے کے اوپر لگا دیا. اگر توفیق نہ دیتا تو تم کو کوئی مزدور نہ رکھتا, اور جب مزدور نہ رکھتا بھوکے مر جاتے تم. تو غور کرو تو سارا مال اللہ تبارک و تعالیٰ کا عطا کردہ ہے, سب کچھ اسی نے عطا کیا ہے. اگر وہ کسی کو مال نہ دینا چاہے, اس کی دکان اسے مال نہیں دے سکتی, اس کی تجارت اسے مال نہیں دے سکتی, اس کی مزدوری اسے مال نہیں دے سکتی. مال سب کا سب اللہ کا ہے. اسی وجہ سے ایک جگہ فرمایا گیا وَآتُوهُم مِّن مَالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, ان کو دو جو مستحق ہے, اپنے مال میں سے نہیں, مِن مَالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, اللہ کے اس مال سے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے. تمہارا مال کا ہے کا؟ مال تو سب اللہ کا ہے. بندہ ایک اور چیز بھول جاتا ہے, بچہ جب ماں کے پیٹ میں رہتا ہے اسے وہاں رزق کی ضرورت ہے, باپ وہاں رزق نہیں پہنچا سکتا, ماں رزق نہیں پہنچا سکتی. اس کے پیٹ بھرنے کے معاملے میں ماں باپ کا کوئی عمل دخل نہیں, اللہ تبارک و تعالی بندے کو رزق پہنچاتا ہے. وہ خون جو ہر ماہ باہر آ کر کے ضائع ہو جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالی اس خون کو روک دیتا ہے اور ایک نلکی کے ذریعے, پیٹ کے ذریعے اس کو وہ غذا پہنچاتا ہے. کیا سسٹم ہے, کیا نظام ہے. رزق کا ایک راستہ اللہ تبارک و تعالی نے ماں کے پیٹ کے اندر ہی اپنے بندے کے لیے بنا دیا. اچھا منہ کے ذریعے کیوں نہیں اس غذا کو پہنچایا؟ اس وجہ سے کہ بندہ جب دنیا میں آئے گا تو اسی زبان سے میرا نام لے گا, تو میں پہلے ہی اس کی زبان کو ناپاک کیوں کر دوں خراب خون کے ذریعے. لہذا اس نے پیٹ کے ذریعے اس کا رزق اس کے بدن میں پہنچایا, اور جیسے ہی پیدا ہوا رزق کا انتظام دیکھیے کہ ایک راستہ تھا رزق پہنچنے کا, وہ راستہ کٹ گیا. اور جیسے ہی رزق کا ایک راستہ کٹا, اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے میرے بندے میں نے رزق کا ایک راستہ کاٹا ہے, اب تیرے لیے دو راستے میں نے پیدا کر دیے ہیں. ماں کے سینے میں دو جگہوں پر دودھ کا انتظام فرما دیا,
کہ میرے بندے ایک جگہ سے میں نے روزی کا دروازہ بند کر دیا، اب روزی کے دو دو دروازے تیرے لیے کھلے ہوئے ہیں. اور جب یہ دو دروازے بند ہوتے ہیں تو اللہ فرماتا ہے میرے بندے اب میں نے چار دروازے تیرے لیے کھول دیے ہیں، دو ہاتھ دو پیر، میری زمین وسیع ہے، جا کھا کما، محنت کرے گا میں تجھے روزی دوں گا. یہ بندہ کیوں بھول جاتا ہے اور کہتا ہے میرا مال میرا مال. ایک حدیث تو بہت ہی عجیب ہے اور بخیل کو چونکا دینے کے لیے کافی ہے. حدیث اس طرح ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان فیقول احدہما اللہم اعطی منفقا خلفا ويقول الاخر اللهم آت ممسكا تلفا. رواه البخاري في كتاب الزكاه. یہ روایت بھی امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کتاب الزکات کے اندر لائے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی صبح بندے کی ایسی نہیں ہوتی ہے کہ ہر صبح کو دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں. الا ملکان ینزلان، دو فرشتے آسمان سے اترتے ہیں، ان میں سے ایک یوں دعا کرتا ہے اللہ سے، اللہم آت منفقا خلفا، اے اللہ تیرے راستے میں جو لوگ خرچ کر رہے ہیں ان کو اس خرچ کا اچھا نعم البدل عطا فرما، اللہ اس کو دگنا کر کے دنیا میں بھی دے دے، آخرت میں جو تو دے گا وہ تو دے گا ہی، دنیا میں بھی دے دے، دگنا کر کے تگنا کر کے اضعاف مضاعفہ کر کے خرچ کرنے والے کو اس کا نعم البدل دے دے. اور دوسرا کیا بولتا ہے، اللہم آت ممسکن تلفن، اے اللہ بخیل جو تیرے راستے میں تیرا مال تیرے حقدار بندوں تک نہیں پہنچاتا ہے اللہ اس کا مال ضائع کر دے. ظاہر ہے کہ یہ دعا معصوم مخلوق کر رہی ہے، فرشتے کر رہے ہیں، ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعا کو ضرور قبول کرے گا. اور ایسا ہوتا ہے، اللہ خرچ کرنے والے کے مال کو بڑھاتا ہے، اس کا نعم البدل عطا فرماتا ہے، اور بخیل کے مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ ضائع کر دیتا ہے. مال کے ضائع ہونے کے کئی راستے بنا دیتا ہے، طرح طرح کی بیماریاں دے دیتا ہے. پیسہ ہے، سیب کھائیے افطاری میں رکھا ہوا ہے، ارے مولوی صاحب ڈاکٹر نے منع کیا ہے، ذرا یہ مٹھائی کھائیے، اے ڈاکٹر نے منع کیا ہے، یہاں تک کہ روٹی کھائیے یہ بھی ممنوع ہے ڈاکٹر کی طرف سے، چاول کھائیے بولتے چاول بھی منع ہے، کیا پیتے ہیں آپ بولتے سبزی کا سوپ پیتا ہوں، سبزی کا سوپ پیتا ہوں، بولے تو اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالی نے پیسہ دیا لیکن خوراک چھین لی، اس پیسے سے کیا فائدہ ہے، طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا کر دیا ہے. جو پیسہ تمہارے پاس ہے اس کا کیا فائدہ ہوا، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، بیماریوں سے محفوظ رہو گے، نہیں تو اللہ تبارک و تعالی مال کے ضائع کرنے کے کئی راستے کھول دے گا. بچے کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا، بیوی کو کوئی بیماری لاحق ہو گئی، بیٹی کسی مرض کے اندر مبتلا ہو گئی، اور ایسے ایسے برے امراض ہیں کہ لاکھوں کے اوپر کی بات ڈاکٹر کرتا ہے، تو جو مال اس نے سہت سہت کر رکھا ہوا تھا، ذخیرہ کر کے رکھا ہوا تھا، وہ تو دوسرے لے اڑے، اس سے کم پر اگر راضی ہو جاتا اور اپنے مال میں سے غریب حقداروں کو اگر ان کا حق پہنچا دیتا تو یہ مصیبت اس کے اوپر نہیں آتی. حسد ناجائز ہے نا، کسی سے حسد نہیں کرنا چاہیے، لیکن دو چیزیں ایسی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسد کسی بھی مقام پر جائز نہیں ہے سوائے دو جگہوں کے، دو آدمیوں کے بارے میں حسد کر سکتے ہو. روایت اس طرح ہے، وعن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا حسد الا فی اثنتین رجل آتاہ اللہ مالا فسلطہ اللہ على هلكته في الحق ورجل آتاه الله الحكمة
فہو یقضی بها ویعلمها، رواہ البخاری فی کتاب الزکاۃ، حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب الزکاۃ کے اندر لائے ہیں. حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ حسد صرف دو آدمیوں سے جائز ہے اور کہیں بھی حسد درست نہیں ہے. اس حسد بمانی رشک، رشک کر سکتے ہیں آپ، اس آدمی سے رشک کر سکتے ہیں جس کو اللہ تبارک و تعالی نے مال عطا فرمایا، اور مال عطا کرنے کے بعد اسے حق کے راستے میں خرچ کرنے پر لگا دیا. فَسَلَّتَهُ عَلَى حَلَكَتِ فِي الْحَقِّ، مال کو اللہ کے راستے میں، حق کے راستے میں خرچ کرنے پر لگا دیا، تو ایسے مالدار آدمی سے رشک کرنا جائز ہے. اللہ اور اس کو عطا فرما، کیا تیرے راستے میں خرچ کرتا ہے. اور وہ آدمی، اس سے بھی رشک کرنا جائز ہے جس کو اللہ نے علم دیا ہے، لیکن علم کو دبا کر نہیں بیٹھتا بلکہ علم لوگوں تک پہنچاتا ہے، علم کے ذریعے فیصلہ کرتا ہے، علم کی روشنی میں فتوے دیتا ہے. فَوَ يَقْزِي بِهَا، علم کی روشنی میں فیصلے کرتا ہے، علم کی روشنی میں فتوے دیتا ہے، لوگوں تک علم پہنچاتا ہے. وَيُعَلِّمُهَا، فیصلے بھی کرتا ہے، لوگوں کو تعلیم دے دیتا ہے. تو ایسے عالم سے رشک کرنا جائز ہے اور ایسے مالدار سے رشک کرنا جائز ہے جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتا رہتا ہے. ایک نقطہ سمجھ میں آیا اس حدیث پاک سے، وہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے علم اور مال دونوں کو ایک جگہ جمع فرما دیا ہے. گویا علم کی مدد مال کے ذریعے ضروری ہے، جہاں بھی علم کے لیے مال کی ضرورت پڑے دل کھول کر کے خرچ کرو. اور پوری سیرت طیبہ اٹھا کر کے دیکھیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ کو معلوم ہوگا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں کس قدر مال خرچ کیا ہے، بے دریغ مال خرچ کیا ہے. ذرہ برابر انہوں نے مال کے خرچ کرنے میں پسو پیش نہیں کیا، ٹال مٹول نہیں کیا، ہیل حجت نہیں کی، لیتا وہ لال نہیں کیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت میں آپ کے ساتھ ہیں، مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت ہو رہی ہے، 40,000 روپیہ تھیلی میں رکھے ہوئے ہیں، 40,000 درہم لے کر کے چلے. کتنا؟ 40,000 درہم لے کر کے ہجرت میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے ہیں. مدینہ پہنچتے پہنچتے صرف 5,000 روپے بچے ہیں، 40,000 روپے خرچ کر دیے انہوں نے اللہ کی راہ میں. جنگ تبوک کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چندے کا اعلان فرمایا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنے گھر کے اساسی کے دو حصے کیے، ایک حصہ لا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دیا، کہا کہ اللہ کے رسول، گھر کے اساسے کے دو حصے کے ایک حصہ اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں ہے. حضرت صدیق آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول، میرے گھر کا پورا اساسہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے. کہا گھر میں کیا چھوڑا؟ گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ دیا ہے. کیا بات، گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر کے آ گیا ہوں. بہت قربانیوں کے بعد شہرت دوام حاصل ہوتی ہے کسی کو. آج ہم حضرت ابوبکر بولتے ہیں تو رضی اللہ عنہ بولتے ہیں، آج کسی صحابی کا نام لیتے تو رضی اللہ عنہ بولتے ہیں، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گیا. یہ مقام ایسے ہی نہیں مل جاتا، یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہا. اللہ تبارک تعالیٰ یہ مرتبہ جس کو دینا چاہے اسے دے دیتا ہے، ہر آدمی کو یہ مرتبہ حاصل نہیں ہوتا. دنیا میں سبھی لوگ جیتے ہیں، کچھ لوگ صرف اپنے لیے جیتے، کچھ لوگ کھانے کے لیے جیتے، کچھ لوگ دوسروں کے لیے جیتے، کچھ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول کے لیے جیتے. تو جینا کئی قسم کا ہوتا ہے، جینا سب سے اعلیٰ درجے کا جینا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے لیے جینا ہو. صحابہ کرام نے وہ مثال پیش کر دیے اور اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں شہرت دوام حاصل کر دی. قیامت تک ان کا نام، قیامت کے میدان میں ان کا نام، جنت میں ان کا نام، ہر جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا نام سربلند کر دیا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 100 اونٹ لا رہے، چندے کا جو اعلان ہوا جنگ تبوک کے موقع پر، پھر کچھ سوچا انہوں نے، پھر گئے 100 اونٹ اور لے آئے، پھر انہوں نے کچھ سوچا، پھر اس کے بعد پھر گئے 100 اونٹ لے. اللہ اکبر، 50 اونٹ کہیں کسی محلے میں آ جائے تو صرف اونٹ ہی اونٹ دکھیں گے، آدمی اور بلڈنگ نہیں دکھتی، پھر خالی اونٹ دکھیں گے. 50 اونٹ، 100 اونٹ پہلے لائے، اس کے بعد 100 اونٹ بعد میں لائے، اس کے بعد 100 اونٹ بعد میں لائے، کتنے اونٹ ہو گئے؟ 300 اونٹ. مدینہ میں چاروں طرف اونٹ ہی اونٹ دکھتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے داماد کو خرچ کرتے ہوئے دیکھ رہے اللہ کی راہ میں، آپ کا چہرہ مارے خوشی کے تمتم آ رہا ہے. اتنے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے پھر آئے اور قریب بیٹھ کر کے ایک تھیلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی، اللہ کے رسول اس کو بھی رکھ لیجئے.
कहा कि क्या है इसमें, वैसे भी खुशी के मारे आपका चेहरा तमतमा रहा था, वो थैली देख करके आपने फरमाया उस्मान इसमें क्या है, कहा कि अल्लाह के रसूल 1000 दीनार हैं। अल्लाह अकबर, मैंने हिसाब लगाया तकरीबन करोड़ों में जाता है चंदा आपका, करोड़ों में जाता है। दीनार का हिसाब लगा लो, 1000 दीनार का कितना होगा, और एक ऊंट की कीमत लगाओ 300 ऊंट है। एक रिवायत के अंदर आता कुछ घोड़े भी दिए तकरीबन 100 की तादाद में, वल्लाहु आलम बिस्सवाब। तो अल्लाह के रसूल ने जब यह सुना कि इस थैली के अंदर 1000 दीनार हैं, सोने के सिक्के हैं 1000, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी के आलम में फरमाया है अल्लाह मैं उस्मान से राजी हूं, तू उस्मान से राजी हो जा, और आज के बाद उस्मान जो कुछ करेगा अल्लाह तबारक तआला उस पर मुआखजा नहीं करेगा। और उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की जो कि फजीलत है वो अल्लाह की राह में माल खर्च करने की वजह से है। हजरत सिद्दीक कायनात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूबा बीवी ज़ौजा मुतहरा हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा रोजे से हैं, रोजे का महीना है। खादिमा से पूछा कि इफ्तार के लिए कुछ है, कहा कि हां एक सूखी रोटी रखी हुई है, ठीक है। इतने में एक साहिल आया, कहा कि अल्लाह की राह में कुछ दिया जाए। सिद्दीक कायनात ने कहा कि वो रोटी उठा करके साहिल को दे दिया जाए। खादिमा ने हैरत से पूछा उम्मुल मोमिनीन अगर वो रोटी साहिल को दी गई तो इफ्तार आप किससे करेंगी, कहा कि महरूम को साहिल को वापस करना अच्छा नहीं है, ये रोटी उसके लिए दे दो, इसलिए कि दरे रिसालत से अगर कुछ मौजूद है दरे रिसालत पर तो महरूम दरे रिसालत से खाली ना जाए, साहिल खाली ना जाए अगर मौजूद है तो। रोटी दे दी गई, इफ्तार पानी से हुआ है, अल्लाह इफ्तार पानी से हुआ है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला ने 1 लाख दिरहम भेजते हैं, कितना 1 लाख दिरहम। इसका यह मतलब नहीं है कि अजवाज मुतहरात बहुत गरीब थी, उनको खाने को नहीं मिलता था, उनके पास पैसे नहीं थे। जोहद जानते किसे बोलते, पैसा रहते हुए आदमी पैसे की तरफ तवज्जो न करे, माल मौजूद हो लेकिन माल से मोहब्बत ना हो, ऐसे आदमी को जाहिद बोलते हैं। जाहिद किसे बोलते हैं, माल मौजूद हो लेकिन माल से मोहब्बत ना हो, अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत हो, ऐसे आदमी को जाहिद बोलते हैं और इस सिफत को जोहद बोलते हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला के पास 1 लाख दिरहम हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर ने भेजा, शाम तक सारा का सारा माल गरीबों में तकसीम कर दिया गया, 1 दिरहम बाकी रह गया था। खादिमा ने कहा उम्मुल मोमिनीन रमजान का महीना है, इफ्तार के लिए कुछ खरीदने के लिए 1 दिरहम रख लीजिए। बोले नहीं, इफ्तार के लिए है, पानी है, खजूर है, ये दिरहम भी अल्लाह तबारक तआला की राह में दे दिया जाए। 1 लाख रुपया आया और दिन भर में सिद्दीक कायनात में अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। साहबे किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन के खर्च करने का और अल्लाह की राह में देने का यह अंदाज था। आज मुसलमानों की जिंदगी के तमाम के तमाम पहलू, तमाम के तमाम शोबे तबाह बर्बाद होकर के रह गए हैं। कोई भी शोबा उनकी जिंदगी का अपनी असली हालत पर नहीं है, उस मिसाल की मिसदाक बन गई है मुसलमानों की जिंदगी के, ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कलसी दी। जिंदगी के तमाम शोबे अपनी असली हालत से फिर गए हैं। उनमें से निजाम जकात भी है, खिलाफत अब्बासिया तक तो निजाम का जकात बिल्कुल, जकात का पूरा निजाम बहुत अच्छी तरह चलता रहा, लेकिन तातारियों के हमले के बाद यह निजाम जो बिखरा तो आज तक इस निजाम को समेटा नहीं जा सका। एक है जकात और एक है इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना अलग चीज है और जकात देना अलग चीज है। जकात तो फर्ज है, वो तो देना ही आपको, उसके अलावा भी अल्लाह के रास्ते में आपको खर्च करना है। और इन्फाक फी सबीलिल्लाह में और जकात में एक और बुनियादी फर्क है, वो क्या कि जकात इज्तिमाई अदा की जाती है और इन्फाक फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में खर्च करना यह आदमी का इंफरादी मामला है। जकात इज्तिमाई तौर पर अदा की जाए
اگر حکومتی سطح پر یہ کام نہیں ہو رہا ہے تو محلے کی سطح پر یہ کام کرو، اسٹیٹ کی سطح پر یہ کام کرو، محلے کے اندر ایک تنظیم بنا لی جائے، ایک کمیٹی بنا لی جائے، کسی کو امین بنا دیا جائے، پیسے وہاں جمع کیے جائے، اور اس کے بعد محلے کے جو فقرا ہیں، جو غریب لوگ ہیں، جو آٹھ مددات ہیں، جہاں ضرورت ہو اس مد کے اندر دے دیا جائے۔ خدا کی قسم اگر آج مسلمان نظام زکات کو صحیح کر لے تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا دور آ جائے۔ ان کے دور کے بارے میں ایک سیرت کا طالب علم یہ بات اچھی طرح جانتا ہے کہ آدمی زکات لیے پھرتا تھا، کوئی زکات لینے والا نہیں ملتا تھا، یہاں تک کہ غریب سے غریب آدمی کے ہاں بھی زکات نکالی جاتی تھی۔ کیسا زکات کا نظم رہا ہوگا؟ جارج برنارڈ شا نے بڑی حیرت سے یہ بات کہی ہے کہ جس قوم کے پاس نظام زکات جیسا نظام ہو اس قوم کے اندر اتنے بھیک مانگے، اتنے بھیک مانگنے والے، حیرت کی بات ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نظام تو اپنی جگہ درست ہے، اس نظام کو سنبھالنے والے گڑبڑ ہو گئے ہیں۔ صحیح سے یا تو زکات نکالتے نہیں، یا نکالتے ہیں تو اس کے مصرف کا صحیح سے انہیں پتہ نہیں ہے۔ تو ہمیں پوری طریقے سے زکات بھی ادا کرنا ہے اور ان کے مصارف کیا ہے ان کو بھی اپنی نگاہ میں لانا ہے، اس کے اوپر بھی توجہ دینا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیشہ اقیم الصلاۃ کے ساتھ وہاں تو زکات کہا ہے، نماز قائم کرو زکات دو۔ جیسے نماز جماعت کے ساتھ ہے ایسے ہی زکات بھی جماعت کے ساتھ ہے، دونوں ایک ساتھ اسی وجہ سے آئے ہیں کہ اجتماعی طور پر زکات ادا کی جائے۔ انفرادی طور پر اگر آپ کو خرچ کرنا ہے تو انفاق فی سبیل اللہ کیجئے، اپنی طرف سے اپنی جیب سے دیجئے، جو فرض نہیں ہے، یہ تو فرض ہے، یہ اجتماعی طور پر ادا ہوگی۔ دو تین آیت کریمہ بہت اہم ہیں، جی چاہتا ہے کہ ان کو پیش کر دوں۔ جو لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں ان کی فضیلت کیا ہے، اور جو لوگ خرچ نہیں کرتے قرآن کی آیت ان کے بارے میں وعید کیا سناتی ہے۔ پہلے دیکھیے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی فضیلت کیا ہے۔ اللہ یوں فرماتا ہے، وقال اللہ انی معکم، اللہ فرماتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اللہ اکبر، کیا بات! وقال اللہ انی معکم، کیوں؟ لئن اقمتم الصلاۃ واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا لأکفرن عنکم سیئاتکم ولو ادخلنکم جنات تجری من تحتها الانہار۔ لیکن یہ سب جنت کے مشتاقوں کے لیے ہے نا، جن کا دل دنیا میں اٹک کر کے رہ گیا ان کے لیے یہ چیز نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ وقال اللہ انی معکم، اللہ فرما رہا میں تمہارے ساتھ ہوں۔ کس وجہ سے؟ تم نے اگر نماز قائم کی، وآتیتم الزکات، اور زکات ادا کی، اور اس کے بعد وہ آمنتم برسولی کہا گیا، اس کا مطلب یہ کہ زکات زیادہ اللہ اور اس کے رسول کی راہ میں خرچ کی جائے۔ اسی وجہ سے وآتیتم الزکات کے بعد وہ آمنتم برسولی ہے، جبکہ یہاں آمنتم برسولی کا کوئی محل نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن وآتیتم الزکات کے بعد وآمنتم برسلی کہنا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ مال بے دریغ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا جائے، اللہ اور اس کے رسول کی راہ میں خرچ کیا جائے۔ رسول جو مشن لے کر کے چلے تھے، جو تحریک لے کر کے چلے تھے، اب قیامت تک کوئی رسول آنے والا نہیں، اب یہ امت کا اجتماعی اور انفرادی فریضہ ہے کہ اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے زیادہ سے زیادہ مال خرچ کرے، اور اگر یہ اجتماعی پیمانے پر ہو تو اس کے فوائد اور زیادہ بڑھ جائیں گے۔ وآتیتم الزکات وآمنتم برسلی وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا، اور جو آدمی اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے وہ اللہ کو قرض دیتا ہے۔ اللہ اکبر! اور اللہ جب قرض لیتا ہے تو اس کو ادا کیسے کرے گا؟ ایک تو ادائیگی ضرور ہوگی، اور دوسرے اللہ جب ادا کرے گا تو کس طرح ادا کرے گا؟ اپنی شان کے مطابق ادا کرے گا۔ فائدہ بتایا گیا، لو کفرن نان کم سیاتی کم، تمہارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا گناہوں کا کفارہ ہے۔ اگر اپنے گناہ بخشوانا چاہتے ہو، بڑے بڑے گناہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں صدق دل کے ساتھ خرچ کرو، اللہ تمہارے گناہوں کا کفارہ بنا دے گا اس مال کے خرچ کو۔ اور سب سے بڑی چیز تو جو اللہ نے کہی ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اللہ اللہ جس کے ساتھ ہو جائے، دنیا میں کوئی اس کا کچھ بگاڑ سکتا ہے کیا؟ لیکن شرط یہ ہے، اقامت صلاۃ کے ساتھ ایتائے زکات ہونا چاہیے،
پھر اللہ تمہارے ساتھ ہے. اللہ نے تمہارے ساتھ کیوں چھوڑ دیا؟ یہ دونوں چیزیں گڑبڑ ہو گئی ہیں, یہ دونوں چیزیں صحیح نہیں ہیں مسلمانوں کی زندگی میں, دونوں چیزیں نہیں ہیں, دونوں چیزیں نکل گئی ہیں. اقامت صلات بھی نہیں, اتائی زکات بھی نہیں. یہ تو فضیلت ہے خرچ کرنے والوں کی, وعید ہے نہ خرچ کرنے والوں کے, بخیلوں کے لیے. اللہ نے فرمایا سورہ محمد کے آخر میں, ہا اولائی ہا انتم ہا اولائی تدعونا ہا انتم ہا اولائی تدعونا لتنفقوا فی سبیل اللہ فمنکم من یبخل ومن یبخل فانما یبخل عن نفسی واللہ الغنی وانتم الفقراء وان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم. اللہ فرما رہا ہے سنو, تم کو بلایا جا رہا ہے, ہاں تم ہاں اولائے تو داؤں, تم کو بلایا جا رہا ہے کائے کے لیے, لتنفقوا فی سبیل اللہ, تاکہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو, لیکن تم میں سے کچھ بخیل بھی ہیں. فمنکم من یبخل, بخیلی کر رہے. فانما یبخل, جو آدمی بخیلی کرتا ہے, یبخل عن نفسی, وہ اپنے نفس کے ساتھ, اپنی جان کے ساتھ بخیلی کر رہا ہے, اپنی جان سے بخیلی کر رہا ہے, اور اللہ کو تمہارے خرچ کی ضرورت نہیں ہے. واللہ الغنی, اللہ تبارک وتعالیٰ بے نیاز ہے. وانتم الفقراء, تم فقیر ہو, اور اگر خرچ نہیں کرو گے تو تمہارے لیے وعید سزا. وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, تم کو مٹا کر کے دوسری قوم لے آئے گا جو تمہاری جیسی نہیں ہوگی. اللہ تبارک نے بتا دیا کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے اللہ ان کو مٹا دے گا, صفحہ ہستی سے ان کو نیست و نابود کر دے گا, اور ان کی جگہ پر دوسرے کو لے آئے گا. کتنی بڑی وعید ہے. اور زکات دینے میں, صدقہ کرنے میں ہمارا فائدہ ہے. ایک جگہ فائدہ بتایا گیا, خذ من اموالهم صدقۃ تطہرهم وتزکیهم بها وصلی علیہم ان صلاتک سکن لهم. بڑی عجیب بات فرمائی گئی کہ آپ ان کے مالوں سے صدقہ لیجئے, زکات لیجئے, اس سے ان کے دو فوائد. ایک تو ان کی روح صاف ہوگی. روح صاف ہوگی کیا مطلب؟ کہ دنیا سے محبت کم ہوگی اور آخرت سے محبت بڑھے گی. اس لیے کہ جس کو محبت ہوتی ہے دل اسی میں اٹکا رہتا ہے, مرتے وقت بھی آدمی کا دل اسی میں اٹکا رہتا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں کہ جب آدمی مرنے لگتا ہے تو اس کو تلقین کی جاتی ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کی. ایک بڑھیا مرنے لگی, بسترے مرگ پر تھی, تو کچھ عورتیں اس کے سرہانے بیٹھ کر کے بولتی تھی, اماں پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جواب کیا دیتی تھی؟ بارہ آنے بارہ آنے. اور جو چوکتی تھی پھر کہتی تھی, اماں پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بڑھیا بولتی تھی بارہ آنے بارہ آنے. جب وہ مر گئی تو اس کے بیٹوں سے پوچھا گیا کہ بھائی یہ بارہ بارہ آنے کائے کو بول رہی تھی؟ بولے یہ بارہ آنے کا روز انڈا بیچتی تھی. پوری توجہ اس کے انڈے کے اوپر تھی, تو دل جس میں لگا ہوا تھا مرتے وقت بھی پوری توجہ اسی کے اوپر تھی, انڈے کے اوپر تھی جو بارہ آنے کا بیچتی تھی, بارہ آنے بارہ آنے بیچتی تھی. اسی وجہ سے جو آدمی دولت کا پجاری ہوتا ہے, دولت سے دل لگائے رہتا ہے, مرتے وقت اس کو بہت تکلیف ہوتی ہے. قفص انصری میں اس کی روح بھاگتی رہتی ہے. فرشتہ کہتا بھاگ کر جائے گی کہاں؟ اخرجوا انفسکم, چل نکل, بھاگ کر آ رہی ہے, ہم آ گئے ہیں تیرے کس کو لینے کے لیے. باسطو ایدیہم, منہ ہاتھ پھیلاتا فرشتہ, نکل, کدھر بھاگ رہی ہے؟ چل اپنے رب کی طرف. ایک تو دنیا سے محبت کم ہوتی ہے, مال سے محبت کم ہوتی ہے, اللہ اور اس کے رسول سے محبت بڑھتی ہے, اور دوسرے خرچ کرنا بھائی سے سکون ہے. اس لیے کہ فرمایا کہ اللہ کے رسول کی دعا ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. فصل لے آنے, آپ ان کے لیے دعا کیجئے جو اپنے مالوں سے صدقہ کرتے ہیں, اس لیے کہ آپ کی دعا ان کے لیے بھائی سے سکون ہے. ان صلات کا سکن لہم, گویا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والوں کے لیے رسول کی دعا ہے, اور رسول کی دعا ان کے لیے بھائی سے سکون ہے. کہاں کہاں خرچ کیا جائے اس کے آٹھ مدات ہیں. انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل, آٹھ مدات ہیں. اور سب سے پہلے دو مد لائے گئے, اس لیے کہ بنیادیں یہی ہیں. بنیادی طور پر زکات انہی کے لیے ہے, فقراء اور مساکین کے لیے. فقیر کسے بولتے ہیں؟ جس کے پاس کمائی کے ذرائع نہ ہوں, اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو, وہ فقیر ہے. مسکین کسے بولتے ہیں؟ کمائی کا وسیلہ تو ہو, ذریعہ تو ہو, لیکن پورا نہ پڑتا ہو. آدمی کما رہا ہے لیکن صبح کا کھانا ملا تو شام کا نہیں, شام کا ملا تو صبح کو نہیں, ایسا آدمی مسکین ہے. اگر اس کے پاس کوئی روزی کا ذریعہ بھی ہے تو اسے مالدار نہ سمجھا جائے, یہ مسکین ہے. فقیر جس کے پاس کچھ نہ ہو, وسیلہ بھی نہ ہو کمائی کا. اور مسکین کہتے ہیں وسیلہ تو ہو مگر پورا نہ پڑتا ہو, بمشکل دال روٹی چلتی ہو. تو
وہ بنیادی طور پر ہماری زکات کے مستحق یہ دو ہیں فقرا. فقیر عام ہے لہذا عام کا تذکرہ پہلے کیا گیا, مسکین اس سے خاص ہے لہذا عام کے بعد خاص کا تذکرہ, یہ بہت بڑا نقطہ ہے. اچھا بنیادی طور پر یہ دو مستحق زکات کے. والعاملین علیہ تیسرے نمبر پہ, اس لیے کہ وصولنے والے یہی ہیں نا, جو وصول کر کے زکات لائیں گے وہ ان کو دیں گے, تو زکات وصول کرنے والوں کو بھی تنخواہ دی جائے بیت المال میں سے. والمؤلفت قلوبهم, اب یہ جو چوتھا مد ہے جو ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے یا جو اسلام سے قریب ہو رہے ہیں ان کو اگر مال دیں گے تو یہ کام ایمان کے لیے ہو رہا ہے اور ایمان مقدم ہے عمل کے اوپر, لہذا مؤلفت قلوبهم فطری طور پر ترتیب یہی ہونی چاہیے کہ اب مؤلفت قلوب ہونا چاہیے, اس لیے کہ اب ایمان کے لیے خرچ کرنا ہے کہ تاکہ یہ ایمان کے دائرے میں آ جائے, اور ایمان کے دائرے میں آ گیا ہے تو ایمان کے اوپر جمع رہے. والمؤلفت قلوب, وہ پھر رقاب, اس کے بعد فطری طور ترتیب یہ ہے کہ کوئی آدمی کہیں پھنس گیا ہے, قیدی ہے یا بلا وجہ وہ پھنس گیا ہے, قید ہو گیا ہے, تو اب بیت المال سے زکات سے اس قیدی کی مدد کی جائے, اس کی طرف سے مقدمہ لڑا جائے, اس کو نکالنے کی کوشش کی جائے اگر وہ بے گناہ اور بے قصور ہے تو. وہ پھر رقاب. والغارمین, ایک آدمی مقروض ہے بیت المال سے اس کا قرض دیا جائے. وفی سبیل اللہ, اگر یہ تمام کے تمام مدات جو چھ ہیں ان سے بچ جائے تو پھر وہ فی سبیل اللہ ہے, اس کا ایک جامع اور ایک حاوی پروگرام دیا گیا کہ ان تمام سے بچ جائے پھر فی سبیل اللہ. فی سبیل اللہ کے اندر بڑی وسعت ہے, مدرسے ہیں, یہ ہے وہ ہے, ساری چیزیں, بچوں کی شادیاں ہیں, بچیوں کی شادیاں وغیرہ وغیرہ, ساری چیزیں فی سبیل اللہ کے دائرے میں آ گئی. وہ اپنی سبیل مسافر, ایسا کبھی کبھی ہوتا ہے, ایک مسافر آیا کہا میری پاکٹ کسی چور نے مار دی ہے اسٹیشن کے اوپر, مجھے کرایہ چاہیے, تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, لہذا بیت المال سے ایسے مسافر کا بھی معاملہ حل کر دیا جائے, یا کوئی مسافر آ گیا ہے اس کے پاس کھانے پینے کی تکلیف ہے تو بیت المال سے اس کو دے دیا جائے. یہ آٹھ مدات ہیں, ان آٹھ مدات کے علاوہ کسی اور مد کے اندر زکات نہیں خرچ کرنا چاہیے. تو پہلے تو اچھی طریقے سے آپ پوری پوری زکات نکالیے, پھر ان آٹھ مدات میں سے, ضروری نہیں کہ تمام مدات کے اندر آپ تھوڑا تھوڑا کر کے دے, جس مد کے اندر زیادہ ضرورت ہو اس مد کے اندر پوری کی پوری زکات دے دو. اور آدمی یہ سوچتا ہے کہ مال دینے سے کم ہو جاتا ہے, تو پہلے ایک بات سمجھنا ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو خرچ کرنے کا حکم دیا ہے اس کی غرض و غایت کیا ہے, علت کیا ہے, علت بتائی گئی. کیلا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, تاکہ یہ مالداروں کے درمیان خالی گھومتی نہ رہے, یعنی ایک طبقے کی یعنی سرمایہ دار طبقے کی اجارہ داری نہ ہو جائے مال کے اوپر, یعنی ایک طبقہ مالدار سے مالدار ہوتا چلا جائے اور ایک طبقہ غریب سے غریب ہوتا چلا جائے, تو مال گردش کرتے رہنا چاہیے. اسی وجہ سے دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو جو نظام دیا ہے, اسلامی نظام دیا ہے, اس نظام کے اندر دولت ایک جگہ نہیں رہتی. آدمی مر گیا تو اب اس کے وارثین ہیں, بیٹی کو مل گیا, بیٹے کو مل گیا, ماں کو مل گیا, باپ کو مل گیا وغیرہ وغیرہ. دیکھو کس طریقے سے اس کا مال تقسیم ہو رہا ہے, ایک جگہ جمع نہیں ہو رہا ہے. اسی طریقے سے احتکار سے بھی منع کیا گیا. احتکار کسے کہتے ہیں کہ غلے کو اسٹور کر کے رکھ لینا اس انتظار میں کہ ذرا مہنگائی ہو تو اس کو مہنگا بیچیں گے, حرام ہے ایسا کرنا. غلہ جمع کر لیا, بھوک مری پھیلی ہوئی ہے, بازار کے اندر غلہ نہیں مل رہا ہے, غریبوں کو کھانے کو نہیں مل رہا ہے, اور یہ سرمایہ دار گوڈاؤن بھرے ہوئے ہیں اس انتظار میں کہ جب ایسا ماحول آئے تو اپنی مرضی سے اپنے داموں کے اندر اس غلے کو بیچے. یہ احتکار ہے, احتکار ممنوع ہے, اس وجہ سے کہ دولت ایک جگہ جمع ہو گئی, گردش نہیں کر رہی ہے. اسی طریقے سے اقتناس کو حرام قرار دیا گیا, مال کو سید کر کے رکھنا, ذخیرہ کر کے رکھنا حرام قرار دیا گیا. کیوں؟ اس کے اندر بھی وہی علت ہے. کیلا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, یہ زکات کی غرض و غایت ہے. اور حکمت کیا ہے؟ فرمایا گیا یوتی الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا, جس کے پاس اللہ تبارک و تعالی نے حکمت جیسی گرا قدر چیز دی ہو وہ یہ سمجھ لے گا کہ خرچ کرنے سے گھٹتا نہیں ہے. آپ کسی کے اوپر خرچ کر کے دیکھیے, معاشرے میں خرچ کرتے رہیے, آپ کے اوپر کوئی آفت پڑے گی پورا معاشرہ آپ کے ساتھ دے گا. کمی کہاں ہوئی؟ پورا معاشرہ آپ کے ساتھ ہے, اس لیے کہ سخی کے ساتھ اللہ ہے. ایک بخیل آدمی جس کے پاس کروڑوں ہو اگر وہ فٹ پاتھ کے اوپر آ جائے پورا معاشرہ کیسا آدمی تھا یہ؟ مال جب تک اللہ نے دے رکھا تک کبھی اس نے معاشرے کا خیال نہیں کیا, معاشرے کے کمزور طبقے کا خیال نہیں کیا, مرنے دو اس کو. لیکن اگر کوئی سخی ہے
اللہ کی راہ میں دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس کے تعلق سے رحم ڈال دے گا کہ اب یہ پریشان ہے، پورا معاشرہ اس کی مدد کرے۔ تو من یوتل حکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، حکمت یہ ہے کہ مال خرچ کرنے سے گھٹتا نہیں ہے، مال خرچ کرنے سے بڑھتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ نے یہ فرمایا وما انفقتم من شیء فهو یخلفہ، تم جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو اللہ اس کا نعم البدل عطا کر دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت کے اندر بھی نعم البدل تو عطا کرے گا ہی۔ مال سونا ہے چاندی ہے، سونا 7.5 تولہ ہونا، 85 گرام وغیرہ، 52.5 تولہ چاندی ہونا چاہیے، اس پہ زکات ہے، 52.5 تولہ سے کم ہو زکات نہیں ہے، 7.5 تولہ سونا سے کم ہو اس کے اوپر زکات نہیں ہے، اور اسی طریقے سے 52.5 تولہ خریدنے کے لیے چاندی آپ کے پاس روپیہ ہو اور سال گزر جائے، 7.5 تولہ سونا رکھا ہوا ہے سال گزر گیا، 52.5 تولہ چاندی رکھی ہوئی ہے سال گزر گیا، 52.5 تولہ چاندی خریدنے کا روپیہ رکھا ہوا ہے اور سال گزر گیا، اب 2.5% کے حساب سے نکالتے جاؤ، بہت آسان ہے۔ کھیت کا معاملہ ہے وہ تو سال نہیں ہے اس کے اوپر، فصل ہے۔ وآتوا حقہ یوم حصادہ، جیسے ہی کاٹو اللہ کا حق دے دو، اگر آپ نے پیسہ لگا کر کے سینچا ہے تب تو جو ہے 20واں ہے، اور اگر آپ نے ٹیوب ویل وغیرہ سے استعمال کیا ہے اس کے ذریعے سینچا ہے تب تو 20واں، اور اگر بارانی پانی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ پانی سے آپ کی کھیتی سیراب ہوئی ہے تو پھر آپ کو 10واں دینا ہے، اس طرح دیں گے آپ۔ اس طریقے سے اگر آپ کی دکان کے اندر مال رکھا ہوا ہے تو سیدھا طریقہ یہ ہے کہ سال گزر جانے کے بعد مال کتنا ہے پوری دکان کے اندر اندازہ لگایا جائے، اور اندازہ لگانے کے بعد کہ کم سے کم 1 لاکھ کا ہوگا تو اب 1 لاکھ کے اوپر 2.5% کے حساب سے زکات نکال دیجیے، آسان۔ کمپنی ہے تو کمپنی کی کار کے اوپر، کمپنی کے بلڈنگ کے اوپر، کمپنی کے مشینوں کے اوپر زکات نہیں ہے، جو مال ہے جو سیل کے لیے، جو بیچنے کے لیے، سال گزر جانے کے بعد اس کی قیمت لگائی جائے 2.5% کے حساب سے نکال دیا جائے۔ پلاٹ ہے، اگر آدمی مکان بنانے کے لیے، مکان بنانے کی نیت سے خریدتا ہے تو اس کے اوپر زکات نہیں ہے۔ اگر اس نے خریدا ہے بیچنے کے لیے تو پورے پلاٹ کی ہر سال قیمت نکالی جائے، اور اگر 1 کروڑ کا ہے یا 2 کروڑ کا ہے تو پھر 2 کروڑ کی زکات نکلے گی 2.5% کے حساب سے، اس لیے کہ اس نے بیچنے کے لیے لیا ہے۔ ہاں اگر اس نے جو ہے مکان وغیرہ بنانے کے لیے لیا ہے تو اس کے اوپر نہیں ہے۔ اس طریقے سے آپ ہر چیز میں زکات نکالیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله